बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह पाक हमें और आपको दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब फरमाए, आमीन। आज की रेसिपी है हमारी लाहौरी पुड़ा की, जो बहुत ही आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगी। सारी चीज़ें आपको घर से ही मिल जाएंगी, आपको किसी चीज़ को ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये तो मुझे बाहर से लानी पड़ेगी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं कि उसके लिए हमें किस किस चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने 3 टी कप ले लिए, जिसमें एक कप में मैंने मैदा डाल दिया है और 1 कप में मैंने शक्कर डाल दी है, ये आधे कप से कम है, और 1 कप में मैंने कॉर्नफ्लावर डाल दिया, इसको कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं, ये भी आधे कप से कम है, आप देख सकते हैं। अब शक्कर में मैं आधा कप पानी का डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसके लिए हम एक बड़ा बर्तन लेंगे और अपना मैदा उसमें डाल देंगे, क्योंकि अब हमने बैटर बनाना है। पानी मैंने शक्कर वाला बना लिया हुआ है। कॉर्न स्टार्च भी मैंने डाल दिया। आप देख सकते हैं कि मैंने कितना पानी बनाया, मैंने हाफ कप ही बनाया। अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम और बना लेंगे और इसका मीठा भी चेक कर लेंगे। तो एक छाननी की मदद से हम इसको छान के डालेंगे, क्योंकि शक्कर हो या गुड़ हो तो उसमें कुछ ना कुछ तिनके इस तरह की चीज़ें होती हैं, तो हमें हमेशा ये छान के ही यूज़ करना चाहिए। मैंने थोड़ा थोड़ा करके हम इसको 3-4 दफ़ा डालेंगे, एकदम से सारा नहीं डालेंगे। और मैंने शक्कर, मेरे पास शक्कर पड़ी हुई थी घर में, तो मैंने शक्कर यूज़ कर ली। आपके पास गुड़ हो तो आप गुड़ यूज़ कर लें, कोई मसला नहीं है। गुड़ को थोड़ा सा पीस लें, थोड़ी देर के लिए पानी में भिगो के रख दें, वो नरम हो जाता है। तो इसी तरह मैं इसमें थोड़ा थोड़ा डाल के इसको बैटर को तैयार करूँगी। ये दूसरी दफ़ा डाल दिया मैंने। तो अभी भी हमें ज़रूरत है, ये मैंने सारा डाल दिया है। मुझे लगता है हमें पानी की और ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने आधा कप पानी में 1 टेबल स्पून शक्कर का और डाला और वो एक पानी फिर बना लिया, तो वो मैं सारा इसमें डाल रही हूँ। तो इसका मतलब है कि 1 कप मैदे में हमें 1 कप पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो 1 कप पानी ही मेरा इसमें गया है और ये बैटर माशाल्लाह मेरा तैयार हो रहा है। तो इसके अब जो लम्स हैं वो मैं ख़त्म कर रही हूँ। तो इसमें लम्स नहीं होने चाहिए, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अच्छे से इसको आपने विस्क कर लेना, चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं, ये भी तकरीबन हर घर में होता है विस्क, इससे भी आप कर सकते हैं। तो जिससे भी आप कर सकें, बस इस बैटर में जो है ना गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो मैं आपको बताती हूँ कि हमें किस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए। ये देखें, एक तार की तरह ये बनकर नीचे आना चाहिए, बिल्कुल एक तार, देखें बीच में टूट नहीं रही, पूरी तार बननी चाहिए। इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए। तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और मेरी हौसला अफजाई के लिए इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो अब इसको हमने जिस चीज़ से हमने लाहौरी पुड़ा तैयार करना है, मैं वो तैयार करने लगी हूँ। उसके लिए मुझे एक सूए की ज़रूरत है। सुई होती है एक उससे बड़ा, इसको सूआ कहते हैं। आप किसी भी बोतल का ढक्कन ले लें और मैंने आग जो है वो थोड़ी सी लो फ्लेम में जलाई हुई है। तो इसको मैं गर्म कर रही हूँ, पीछे से पकड़ा हुआ मैंने सूए को, आगे से उसका अगला हिस्सा जो है वो मैं गर्म कर रही हूँ। वो मैं इस कैप में बड़े ध्यान से आपने देखना है कि अपनी फिंगर बचा के आपने सूए को इसमें से, इस सुई के साथ आपने होल कर लेने हैं, इसमें सुराख कर लेने हैं, क्योंकि जब ये गर्म हो जाता है, ये प्लास्टिक है तो इसमें अच्छे से होल हो जाते हैं। तो पीछे आपने जब ये इसमें डालना है सुआ, तो अपनी फिंगर का ख्याल करना है कि सामने आपकी फिंगर ना हो, फिंगर्स बचा के फिर, ताकि ये ना कि आपकी फिंगर्स को ना लग जाए। तो बड़ी एहतियात से आपने इसमें सारे सुराख कर लेने हैं। तो क्योंकि लाहौरी पुड़ा की जो
آپ کو پتہ ہے کتنی زیادہ اس میں تاریں ہوتی ہیں، وہ باریک باریک لائنیں سی ہوتی ہیں، وہ اسی وجہ سے ہوتی ہیں، اس کے لیے ایسا ہی ٹول چاہیے۔ اب ہر گھر میں ایسا ٹول ہوتا تو نہیں ہے۔ تو لیجئے ہمارا کیپ تیار ہو چکا ہے، ہم نے سارے ہول کر لیے ہیں اس میں۔ یہ ہمارا لوہڑی پورا کا جو ہے نا ٹول بن چکا ہے۔ تو اب یہ جو چھاننی میرے پاس تھی اسٹینر، اس کے نیچے یہ الگ سے لگا ہوتا ہے، تو یہ ہمارے کام آئے گا بوتل کے اوپر رکھ کے بیٹر ڈالنے میں، تو ایزیلی ڈل جائے گا۔ میں نے یہ بوتل کے اوپر رکھ لیا بوتل کے، تو اب میں اس کو بیٹر اس میں سارا ڈال دوں گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں سارا بیٹر میں نے اس میں ڈال دیا ہے، اور اب میں کیپ بند کر دوں گی بوتل کے اوپر۔ اور اب ہم اس کو بنانے کی طرف چلتے ہیں۔ تو مجھے چاہیے ایک برتن مجھے اتنا چاہیے جس میں میں نے آئل ڈال دیا ہے۔ آئل میں نے جتنا ڈالا ہے اور اس سے اوپر برتن کی جو ہائٹ ہے وہ اتنی ہونی چاہیے کہ کم از کم 2 انچ آئل سے اوپر برتن کا کنارہ ہونا چاہیے۔ تو اب اس میں ہم اپنا بیٹر ڈالیں گے۔ گھی ہمارا گرم ہو چکا ہے، گھی تیز گرم ہونا چاہیے، یہ آپ خیال رکھیں کہ گھی آپ کا تیز گرم میں آپ نے اس کو ڈالنا ہے۔ تو دیکھیں کتنے ایزیلی طریقے سے یہ بیٹر اس میں سے نکل رہا ہے، تاروں کی صورت میں آپ دیکھ سکتے ہیں، صاف نظر آ رہا ہے کہ کس طرح تاریں نکل رہی ہیں۔ یہی لوہڑے پوڑے کی پہچان ہوتی ہے۔ تو اس طرح میں نے برتن ہی اتنا لیا ہے کہ جس میں پورا وہ اس ٹائپ کے اس کی گلائی بھی رہے گی، اور جتنا ہمیں چاہیے ہم اتنا ہی بنائیں گے۔ اگر میں اس کو کڑھائی میں بناتی تو کڑھائی میں اس نے ایک گلائی نہیں اس کی پوری بن سکتی تھی، اس نے پھیل جانا تھا، اور مجھے اس میں ذرا زیادہ اس کو بڑا بنانا پڑنا تھا، اور اس میں ہمارا آئل بھی زیادہ یوز ہونا تھا۔ تو اس لیے میں نے مناسب سا برتن کوئی دیکھا ہے گھر میں، اور اس میں نے اس کو سلور کا تھا یہ، تو اس میں نے آئل ڈالا تاکہ جتنا سائز کا اس کی گلائی ہے برتن کی اتنے ہی سائز کا ہمارا لوہری پوڑا تیار ہو جائے۔ تو ماشاءاللہ یہ بہت اچھا بنے گا انشاءاللہ۔ تو اب اس کو تھوڑا سا ہم ہلائیں جلائیں گے، اور اس کو پلٹنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ تو دوسرا چمچ میں نے لے لیا، اس سے نہیں ہو رہا تھا۔ آپ نے پکاتے ہوئے اس کی ہیٹ کا خیال رکھنا ہے، اور آپ نے یہ زیادہ بھی نہیں کرنا۔ اگر اس کو زیادہ آپ پکائیں گے تو یہ جل جائے گا، اور زیادہ ڈارک براؤن ہو جائے گا، تو پھر وہ اس کی وہ والی نہیں آئے گی کہ جیسا لوہری پوڑا آپ کھاتے ہیں وہ۔ آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ کب اس کا جو ہے نا اچھے طریقے سے یہ کرکرا سا ہو رہا ہے۔ تو میں نے اس کو پلٹ دیا ہے۔ آپ نے 3-4 منٹ ایک سائڈ سے اور 3-4 منٹ ایک سائڈ سے اس کو بس پکانا ہے، یہی اس کی ٹائمنگ ہے۔ یہ بہت جلدی بن جاتا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا ایک تیار ہو چکا اور کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اسی طرح میں نے دوسرا بھی ایک اور بنا لیا ہے۔ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اور اسی طرح ہم یہ اب تیسرا بنائیں گے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ گھی آپ کا ایک اور آپ نے بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب آپ بیٹر ڈالتے ہیں تو دیکھیں گھی کس قدر اوپر کو آ رہا ہے، اور دیکھیں میرے برتن کا کنارہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ میرے برتن سے گھی باہر نہیں جا رہا ہے۔ اسی لیے میں نے 2 انچ اونچائی والا گھی میں نے نیچے رکھ تھا، اور اس سے اوپر 2 انچ کنارہ تھا گھی سے، تو تاکہ یہ گھی باہر نہ اچھلے۔ اور دوسرا یہ کہ آپ کو ایک ٹپ دینا چاہتی ہوں کہ جب آپ اس کو بنائیں گے تو جب یہ گھی اچھلتا ہے تو آپ کی انگلیوں اور ناخنوں کو بہت تکلیف ہوگی، تو اس لیے آپ گلوز یوز کریں، یا پھر آپ کے پاس گلوز نہیں ہے تو آپ اپنے گھر کے یہ جو گھر میں پونے ہوتے ہیں ہم یوز کرتے ہیں روٹیوں کے لیے، وہ لپیٹ سکتے ہیں اپنی ہاتھوں پہ، اور پھر بوتل کو پریس کریں۔ ادروائز آپ یہ لہوری پوڑا نہیں بنا سکے، کیونکہ جب آپ ڈال رہے ہوتے ہیں اس میں تو وہ اچھل کے جو اس کی گرمائش ہے وہ اپنے ہاتھوں پہ برداشت نہیں کر سکتے۔ تو میں نے اپنے ہاتھوں پہ گلوز ڈالے ہوئے ہیں، تو اس لیے میں بنا رہی ہوں۔ تو اتنے بیٹر سے ماشاءاللہ ہمارے اسی طرح کے سیم 4
لاہوری پوڑا بن کر تیار ہے۔ تو میں اب آپ کو چیک کرواتی ہوں کہ کیسے ہیں۔ 4 بنائے تھے میرے بچوں نے فوراً سے، انہوں نے صبر نہیں کیا، 2 لے لیے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو توڑ کے دکھا رہی ہوں کہ اس کی کرنچ پن اور اس کا جو جس طرح لاہوری پوڑا ہوتا ہے آپ کو آواز آئے گی۔ یہ کس میں آپ کو توڑ کے دکھا رہی ہوں کہ کتنا کرنچ پن اس میں ہے، کتنے کرنچی بنے ہیں۔ تو یہ چیز اور ٹیسٹی بھی بہت ہیں، بالکل میٹھا بھی پرفیکٹ ہے اس میں۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔